السلام عليكم میرا ویڈیو کیا حال ہے بھائی بہت اچھی 5000 لوگ کیسے کتنے ہیں 14 بس اللہ اکبر کیرا ماڈل ہے 12 پاگل ہو گئے انے دی نئی بن جاتی پتر تو کدھر لے ایک بھی سمجھ کے انہاں بونٹ بھی کاچے اجے باقی ویکھ لے پلر جان بندہ نہ کٹ پلر نہ لاو تے چھت پلر نہ لے تے چھت پلر جان نہ لاو رہے 12 ماڈل کرتا تھا ستر
افتخار بھائی ویکھی ہے کی ہوئے گا سودا اے جان پانی کال ہے زمین بندی ہے سرکار ہور بھی تے نے یار کیا کروا مدو بس نہیں نہیں استاد جی بہت چلو چائے کنا سدا میں الٹس کے تھلے آن دے تھوڑا یار لے آ دوبارہ ہاں جی کرنے ہاں جی بابا جی سیالکوٹ اچھا ہم کو سکھا رہا ہے اگے آئیے دوبارہ نہیں ہو رہی